अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़िर, लाहौर हाई कोर्ट से भी दो जज और उठ खड़े हैं इंसाफ और हक के लिए, और आज उन्होंने किस तरह बानी पीटीआई के मुकदमात को उड़ा के रख दिया और किस तरह नून लीग की चीखें जो है वो आज निकलवाई गई। ये तमाम तर तफसीलात आपके सामने रखते हैं। कोर्ट से कुछ अहम खबरें हैं। सुप्रीम कोर्ट और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों ने दो खड़ा किए हैं, ये भी आपके सामने रखेंगे। और जिस तरह ये चीखें निकली, अज़मा बुखारी साहबा ने आज उसका इजहार भी किया, जो चीखें निकली हैं, ये तमाम तर तफसीलात आपके सामने रखते हैं कि बहुत ज़्यादा एतराज़ आपको पता किया जाता है अज़मा बुखारी ने क्यों रोना रोया, और अज़मा बुखारी वाला जो मामला वो भी आपके सामने रखते हैं। और फिर इस लाहौर हाई कोर्ट के दो जजेस ने खड़ा किया, फिर सुप्रीम कोर्ट और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो पीटीआई ने खड़ा किया वो भी आपके सामने रखते हैं। लेकिन तफसीलात में जाने से पहले हमेशा की तरह आपसे यही दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि हर नई आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिल सके, और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। नाज़िर, सबसे पहले आपको पता है कि जो ज़्यादतियाँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ की गई या उनके ऊपर जो मुकदमात बनाए गए वो किसी से ढके छुपे नहीं हैं, और फिर उनके ऊपर जब जजेज इंसाफ देते हैं तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जानिब से तनकीद की जाती है, एतराज़ आयद किया जाता है। जैसा कि आज आपको पता है कि अज़मा बुखारी की रात से एक वीडियो वायरल थी जिसके ऊपर अज़मा बुखारी ने फैसला किया कि जनाब वो लाहौर हाई कोर्ट से रजू करेंगी, और जैसा कि आज उन्होंने रजू किया, वहाँ प्रेस कॉन्फ्रेंस भी उन्होंने की और वहाँ जजेस के ऊपर तनकीद की, तंज़िया अंदाज में कि जनाब वो एक जमात को तो जनाब 3 मिनट में उनकी जो है वो डायरी नंबर लग जाता है, 15 मिनट में उनको इंसाफ मिल जाता है। तो इस तरह की तनकीद और चीखें भी जो है वो निकलती रही, जबकि ये बेतुकी और नाजायज़ हैं। क्योंकि आपको पता है कि जब आपने केसेस ही बोगस बनाए हुए हैं, नाजायज़ बनाए हुए हैं, तो जब वो कोर्ट के अंदर जाएंगे तो अदालतें डेफिनेटली उनको इंसाफ देंगे, बल्कि तहरीक इंसाफ को जो इंसाफ मिल रहा है वो भी देर में मिल रहा है, वो भी ना होने के यानी कि वो भी एक ज़्यादती और जुल्म है। लेकिन बरकैफ आज अज़मा बुखारी जब गई लाहौर हाई कोर्ट में, तो वो जो मुबैना नाज़िबा वीडियो है जो अज़मा बुखारी की वायरल हो रही है, अज़मा बुखारी का फेस लगा के एक फ़लक जवेद की जानिब से की गई, उसमें आज जो पेशरफ्त हुई है सबसे पहले वो लिख लें। नाज़िर, इसमें एक तो लाहौर हाई कोर्ट ने अज़मा बुखारी को FIA से रजू करने का हुक्म दिया, और दूसरी जानिब चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट में आलिया नीलम ने अज़मा बुखारी की दरख्वास्त पर समाअत की दरख्वास्त में FIA वजारत दाखिला समेत दीगर को फ़रीक बनाया गया, और दरख्वास्त गुजार की जानिब से मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि फ़लक जवेद नामी खातून ने दरख्वास्त गुजार के ट्विटर पर जाली नाज़ेबा वीडियो अपलोड की। पहले भी फ़लक जवेद मुख्तलिफ मुल्क मुखालिफ सरगर्मी में मुलव्वस हैं। फ़लक जवेद सनम जवेद की बहना है, और मेरा ख्याल इस तरह की वीडियोस नहीं होनी चाहिए, नहीं नाजायज़ किसी का फेस लगा के या जो फेक वीडियो हो और जनाब आप उसके खिलाफ प्रोपोगंडा करें और बाद में आप कहें वो तो फेक वीडियो थी और आप हटा दें और जनाब वो आप डिलीट और रिमूव करना पड़े, तो ये एक ज़्यादती है, नहीं होना चाहिए इस तरह। और उसके बाद नाज़िर, दरख्वास्त में ये सज़ा की गई कि लाहौर हाई कोर्ट फ़लक जवेद का नाम ECL में डालने का हुक्म दे, अदालत FIA को मुबैना वीडियो की फौरी तहकीकात का हुक्म देकर रिपोर्ट तलब करे। यानी कि उन्होंने मुतलका जो प्लेटफॉर्म है वो FIA है, लेकिन कोर्ट से हुक्म उन्होंने लेना ज़रूरी समझा। जैसा कि उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी कहा कि अगर मैं ये हुक्म हाई कोर्ट से नहीं लूँगी तो हाई कोर्ट जो वो FIA की जो तहकीकात हैं वो उड़ा के रख सकती हैं, तो इस वजह से उन्होंने ये रजू किया। उसके बाद नाज़िर, समाअत के दौरान वकील को बार बार रुकमत देने पर चीफ जस्टिस ने अज़मा बुखारी को नशिस्त पर बैठने का भी हुक्म दिया। बोले रिमार्क्स ये कि आप इसलिए आपको बैठने का कहा कि आप डिस्टर्ब हैं, परेशान हैं। तो उसके बाद नाज़िर, चीफ जस्टिस ने दरख्वास्त गुजार की दरख्वास्त को पेंडिंग रखेंगे। सरकारी वकील FIA को आगाह करे कि दरख्वास्त गुजार की दरख्वास्त को आज ही वसूल किया जाए। लाहौर हाई कोर्ट ने पटिशन के साथ अज़मा बुखारी की तस्वीर सोशल मीडिया से फौरी हटाने का हुक्म दिया और दरख्वास्त गुजार को दरख्वास्त में तरमीम की हिदायत कर दी। अदालत आलिया ने रिमार्क्स में कहा कि आप कानून के मुताबिक FIA में कंप्लेंट फाइल करें, जिस पर अज़मा बुखारी के वकील ने कहा कि फ़लक जवेद मुल्क से फ़रार होने की कोशिश कर रही हैं, उनका नाम ECL में डाला जाए। जस्टिस आलिया नीलम ने रिमार्क्स दिए कि आप ECL से मुतल्लिका दरख्वास्त जो है मुतल्लिका अथॉरिटी को दें। देखें आज उनको भी इंसाफ मिला, तमाम हुक्म हकाम जो है वो जारी हुए, इसके बावजूद वो जो रो रहे थे। नाज़िर, अब आते हैं दो जजेस की जानिब जिन्होंने आज कमाल किया है, और लाहौर हाई कोर्ट के अंदर लाहौर हाई कोर्ट से जो आज बड़ा खड़ाक हुआ, दो जजेस उठ खड़े हुए हैं और जनाब उन्होंने आज जो खड़ा किया। नाज़िर, ये इमरान खान साहब के 12 मुकदमात हैं जिनमें आपको याद होगा जिस्मानी रिमांड भी मांगा गया। इमरान खान का तफ्तीश करने पुलिस पहुंची, वो जो ग्रामेट्री टेस्ट हैं वो भी इमरान खान ने कराने से इनकार कर दिया था। तो उसकी आज जब समाअत हुई
اور محفوظ فیصلہ جو سنایا گیا وہ میں آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں۔ ناظرین کرام، لاہور ہائی کورٹ نے بانی پی ٹی آئی عمران خان کا 9 مئی کے 12 مقدمات میں جسمانی ریمانڈ دینے کا جو ریمانڈ کا جو استدعا کی گئی تھی اس کو کل عدم قرار دے دیا گیا، نہیں ریمانڈ دیا گیا 12 مقدمات میں عمران خان کا۔ اور اس کے بعد ناظرین کرام جسٹس طارق سلیم اور جسٹس انوار الحق پنو پر مشتمل 2 رکنی بینچ نے کیس میں پروسیکیوٹر جنرل پنجاب سے دلائل بھی دیے۔ سماعت میں جسٹس طارق سلیم شیخ نے کہا کہ آپ ملزم کو فوٹو گرامیٹرک ٹیسٹ کے لیے فورس نہیں کر سکتے، جبکہ جسٹس انوار الحق پنو نے ریمارکس دیے کہ آپ کو کب خیال آیا کہ آپ ماڈرن ڈیوائسز کی طرف جانا چاہیے۔ اور اس کے بعد پروسیکیوٹر جنرل پنجاب فراد علی شاہ نے اپنے دلائل میں کہا کہ فوٹو گرامیٹری ٹیسٹ کی سہولت جیل کے اندر ہے، باہر لے کر نہیں جانا ہوتا۔ اس موقع پر پروسیکیوشن کو پورا موقع نہ دینا زیادتی ہوگی، آخر میں سارا الزام پروسیکیوشن پر پڑتا ہے، وہ ناکام رہی ہے۔ اس کے بعد ناظرین کرام پروسیکیوٹر جنرل نے کہا کہ بانی نے ٹویٹ سے خاص بیانیہ بنایا، جن موبائل سے ٹویٹ واٹس ایپ کیے ان کی برآمدگی تفتیش کے بغیر ممکن نہیں، اور اس پر عدالت نے کہا کہ اس سے زیادہ دھمکیاں ججوں کو ملتی ہیں۔ جسٹس انوار الحق نے کہا کہ تفتیش ملزم کو کہیں لے جا کر نہیں کی جا سکتی، یہ موبائل برآمد کیسے کرائے گا؟ اسی بات پر آ جائیں کہ آپ یہ موبائل کیسے ریکور کریں گے جبکہ ملزم تو جیل میں ہے؟ تو آپ اندازہ لگائیں، انہوں نے کہا کہ آلریڈی وہ جیل کے اندر ہے، ان کے اندر مقدمات بنے ہیں، آپ نے گرفتاری فوری ڈالنی ہوتی ہے، آپ نے پہلے یہ گرفتاری کیوں نہیں ڈالی؟ تو اب آپ کو گرفتاری یاد آ گئی۔ تو اس کے بعد ناظرین کرام 12 مقدمات میں عمران خان کے جسمانی ریمانڈ کے خلاف درخواستوں پر فیصلہ سناتے ہوئے جو ہے وہ عمران خان کا جسمانی ریمانڈ کل عدم قرار دیا اور ویڈیو لنک کے پر حاضری کا نوٹیفیکیشن بھی کل عدم قرار دے دیا۔ یہ ایک بڑا کھڑاک جو ہے وہ لاہور ہائی کورٹ سے ہوا ہے۔ اب ناظرین ہم آگے آئیں تو جو اسلام آباد ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ میں کھڑاک ہوا اس کی خبر لے لیں۔ ناظرین ہم آج پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کی توشہ خانہ کے نئے کیس میں گرفتاری کے خلاف کیس کی سماعت اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق کر رہے تھے، جس میں بانی پی ٹی آئی کے معاون وکیل جو انتظار پنجوتا انہوں نے کہا کہ آپ کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل میں ریفرنس دائر کر دیا ہے استدعا کہ آپ بانی پی ٹی آئی کا کیس نہ سنیں، یعنی کہ انہوں نے دوران سماعت جو ہے وہ اعتراض عائد کر دیا جو انتظار پنجوتا، انہوں نے کہا کہ آپ یہ کیس نہیں سن سکتے کیونکہ آپ کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل میں ریفرنس دائر کیا ہوا ہے۔ اس کے بعد ناظرین ہم استدعا کی کہ آپ بانی پی ٹی آئی کا کیس نہ سنیں، جیسے اسلام آباد ہائی کورٹ نے کیس سننے پر اعتراض مسترد کرتے ہوئے کہا یہ کوئی وجہ نہیں ہے، اس طرح تو نیا ٹرینڈ شروع ہو جائے گا، کوئی بات نہیں، آپ سلمان صاحب کو کہیں دلائل دیں، آپ کو کہہ رہے ہیں کہ مقدمے سے الگ ہو جاؤں۔ پی ٹی آئی وکلا نے کہا کہ جی ہم چاہتے ہیں کہ آپ اس سماعت سے دستبرداری اختیار کر لیں، جس پر چیف جسٹس عامر فاروق نے کہا کہ ایسے نہیں ہوتا، اس کا پورا طریقہ کار موجود ہے۔ اس حوالے سے چیف جسٹس بابر ستار کا فیصلہ موجود ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے کیس کی سماعت آئندہ ہفتے تک ملتوی کرتے ہوئے سلمان صفدر صاحب سے کہا کہ وہ میرٹ پر دلائل دیں۔ آج یہ ایک بڑا کھڑاک ہوا ہے جناب کہ عامر فاروق صاحب کو بڑا جھٹکا آج لگا دوران سماعت، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ وہ اس طرح کے کام کرتے رہتے تھے۔ اسی طرح ناظرین کرام جو سپریم کورٹ سے خبر ہے وہ لے لیں کہ سپریم کورٹ میں ناظرین کرام عمران خان صاحب کے حوالے سے ایک اور بڑی خبر ہے، وہ بھی آپ کے سامنے رکھنی ہے، لیکن سپریم کورٹ والا معاملہ لے لیں۔ وہ یہ ہے کہ بانی پی ٹی آئی نے عمران خان نے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف ججز کمیٹی میں درخواست دائر کر دی ہے، اور وہ درخواست کیا دائر کی گئی ہے، اس میں کیا استدعا کی گئی ہے وہ سن لیں۔ اس میں استدعا یہ کی گئی ہے کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ میرے خاندان اور پی ٹی آئی سے متعلق کوئی مقدمہ نہ سنیں۔ 3 رکنی ججز کمیٹی چیف جسٹس کو پی ٹی آئی اور سنی اتحاد کونسل کے مقدمات کے بینچز میں شامل نہ کریں۔ درخواست میں موقف اپنایا گیا کہ 2019 میں قانونی ماہرین کا مشورے پر قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف صدارتی ریفرنس بھیجنے کی سفارش کی، اور میری آئینی ذمہ داری کو معزز چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی اہلیہ نے ذاتی حملہ تصور کیا۔ غلط تعصب کی بنیاد پر سرینہ عیسیٰ نے میرے خلاف عوام میں زہر اگلا، جو بیانات دیے تھے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی اہلیہ نے۔ اس کے بعد انہوں نے درخواست میں کہا کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اپنی اہلیہ کے اقدامات سے اتفاق کیا۔ درخواست گزار سمجھتا تھا کہ چیف جسٹس کا عہدہ سنبھالنے کے بعد قاضی فائز عیسیٰ کو ماضی جو ہے وہ بھول جائیں گے، لیکن انہوں نے کہا کہ ایسا نہیں ہوا، جسٹس کے کنڈکٹ اس سے بالکل مختلف ہے۔ ڈیفینیٹلی قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو میں نے بھی اس وقت مشورے دیے تھے جب یہ تعینات ہو رہے تھے کہ آپ ماضی کو آپ کو بھولنا پڑے گا اور آگے جو ہے وہ آپ کو بڑھنا پڑے گا، اسی میں ہی جو ہے وہ ملک کی بقا اور بہتری ہے۔ اس کے بعد ناظرین ہم درخواست میں مزید موقف اپنایا گیا کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی بینچ میں موجودگی سے آئین اور قانون کے مطابق انصاف نہ ملنے کی امید نہیں ہے۔ یہ جناب پی ٹی آئی نے کام تو اچھا کیا ہے، جو ابھی اعتراضات کیے ہیں چیف جسٹس عامر فاروق، چیف جسٹس سپریم کورٹ قاضی فائز عیسیٰ کے اوپر، لیکن لیٹ کیا ہے، ان کو بہت پہلے یہ کام کرنا چاہیے تھا۔ ایک اور بڑی خبر لے لیں عمران خان صاحب کے حوالے سے، اور وہ خبر یہ ناظرین کام کہ
عمران خان صاحب نے جو ہے پاکستان تحریک انصاف کے بانی اور سابق جو عمران خان انہوں نے 9 مئی کیسز میں اپنی ممکنہ حراست فوجی عدالتوں کو دینے کے خلاف لاہور ہائی کورٹ میں درخواست دائر کر دی ہے. یعنی کہ عمران خان صاحب کو آپ کو پتہ ہے خدشہ یہ جو کارروائیاں ڈال رہے ہیں ڈیوائسز جو مرکزی سیکریٹریٹ سے لی ہیں اور باقی تمام شاہد اور ان کی بنیاد کے اوپر ان کو خدشہ یہ اچھی چیز ہے قبل از وقت درخواست دائر کر دی کہ فوجی حراست میں ان کو دیا جا سکتا ہے, جس کی بنیاد کے اوپر لاہور ہائی کورٹ میں درخواست دائر کی گئی ہے. اور بانی پی ٹی آئی نے جو ہے وہ عزیر کرامت بھنڈاری کی توسط سے لاہور ہائی کورٹ میں درخواست دائر کی. درخواست میں وفاقی حکومت اور چاروں صوبوں کے آئی جیز کو فریق بنایا گیا ہے. درخواست میں عمران خان نے موقف اختیار کیا کہ 9 مئی سے متعلق کیسز میں حراست آرمی کے حوالے کی جا سکتی ہے. بانی پی ٹی آئی نے درخواست میں استدعا کی ہے کہ عدالت 9 مئی کیسز میں حراست سویلین کورٹس کے پاس رہنے کا حکم دے اور ممکنہ حراست آرمی کو دینے کے خلاف حکم جاری کرے. یعنی کہ درخواست کا متن یہ ہے مختصر کہ جناب آرمی کی حراست میں نہ دیے جانے کا حکم جاری کرے, سویلین کی حراست میں رہنے کا حکم جاری کرے. تو یہ نازک کام آج کی بڑی اور اہم خبریں تھیں. اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ.